تمام احباب سے گزارش کی جاتی ہے کہ تین تین مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ۔ صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین۔ آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك۔ اللهم انا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة۔ اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور۔ اللهم اغفر وارحم وانت خير الراحمين۔ ولی کریم اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے عظیم مرتبہ کے صدقہ سے جو بھی ذکر و اذکار ہوا، جو اہتمام کیا، مولے کریم اس میں جو کمی کوتاہی رہ گیا معاف فرما کر سب کا اپنی پاک بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ مولے کریم سب کو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات اقدس کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے والدین، آپ کی اولاد پاک، آپ کے صحابہ کرام، صحابیات، تابعین، تابعیات، تبع تابعین، تبع تابعیات، اولیاء اعظم و سلاسل کے بزرگوں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ مولا کریم بالخصوص بالخصوص ذکر اللہ کی برکت سے، کلام اللہ کی برکت سے مولا کریم محل عقل صاحب اور ان کے صاحب زادگان مولا کریم ان پر اپنا خاص فضل کرم نازل فرما۔ ہمارے بھائی طارق صاحب مولا کریم ان پر اپنا خاص فضل کرم نازل فرما۔ انہوں نے اپنی شادی کی زندگی کا سلسلہ شروع کیا ہے، مولا کریم اس میں کامیابیاں عطا فرما، دنیا و آخرت کی بلائیاں عطا فرما۔ مولا کریم اس خاندان پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما۔ ہمارے بھائی جاوید چوراہی صاحب، بھائی شاہ صاحب، بھائی آزاد صاحب مولا کریم سب بھائیوں پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے عظیم مرتبہ کے صدقہ سے اس گھر پر، اس خاندان پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما۔ مولا کریم انہوں نے خوشی کے موقع پر تیرے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی کو یاد رکھا اور حضور کی ولادت با سعادت کی خوشی میں محفل کا انعقاد کیا۔ مولا کریم حضور کے نالین کے صدقہ سے ان جوڑوں کو سلامت و آباد فرما۔ مولا کریم جو گھر والے آپس میں ملے ہیں دونوں میں اتفاق و محبت عطا فرما، پیار و محبت کی دولت نصیب فرما۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے عظیم مرتبہ کے صدقہ سے مولا کریم پریشانیاں کو دور فرما اور آسانیاں پیدا فرما۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے عظیم مرتبہ کے صدقہ سے مولا کریم ان پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما، ہر طرح کی بری نگاہوں سے محفوظ فرما، شر شیطان سے محفوظ فرما، حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما، ظالمین کے ظلم سے محفوظ فرما۔ مولا کریم دونوں خاندانوں کو بد نگاہوں کی بد نگاہی سے محفوظ فرما۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے عظیم مرتبہ کے صدقہ سے مولا کریم ان پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقہ سے یا الہی ہمیں خوشی کے موقع پر خدا کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما، اسی طرح حضور کی محفلوں کو سجانے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم جو برے کام ہیں ان سے ہمیں محفوظ فرما اور اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جتنے بھی احباب تشریف لائے ہیں مولا کریم سب کا آنا جانا بیٹھنا اپنی پاک بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ مولا کریم سب کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ مولا کریم محل عقل صاحب پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما، ان کو صحت و تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقہ سے مولا کریم جاوید صاحب کے والدہ محترمہ ان پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما۔ جو بھی بیمار ہیں، جو ادھر موجود ہیں ان میں بیمار ہیں، اور جو لوگ گھروں میں ہسپتال میں بیمار ہیں مولا کریم سب کو کامل شفا عطا فرما۔ ہم سب کو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے عظیم مرتبہ کے صدقہ سے جسمانی، روحانی، قلبی، اخلاقی بیماری سے محفوظ فرما۔ مولا کریم ہم سب کا بیڑا پار فرما، ہم سب کو دنیا و آخرت کی بلائیاں عطا فرما، ہم سب کو دنیا و آخرت کی کامیابیاں عطا فرما۔ مولا کریم ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے عظیم مرتبہ کے صدقہ سے مولا کریم پانچ وقت باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، ماؤں بہنوں کو گھر میں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی شریعت کے مطابق ہمیں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے مولا کریم نقش قدم میں چلنے کی توفیق عطا فرما۔
ہم سب کے دلوں میں حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی پکی محبت عطا فرما، ہمیں اپنی اولادوں کو نیک و صالح بنا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم مرتبہ صدقہ سے مولا کریم جتنے بھی حاضرین ہیں ان میں جو بھی بے اولاد ہے آج کے اس حضور کی محفل کے صدقہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت با سعادت کی خوشی کی خاطر مولا کریم اس کو نوران اس اولاد نرینہ عطا فرما، مولا کریم جن کو تو نے بچیاں عطا کی ہیں ان کو بچیاں بھی عطا فرما، جن کو بچیاں عطا کی اس کو بچے بھی عطا فرما، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم مرتبہ صدقہ سے مولا کریم جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے ہمیں بھی مانگے عطا فرما، مولا کریم ہم مانگے تو اپنی شایان نشان تو ہمیں اپنی شایان نشان عطا فرما، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم مرتبہ صدقہ سے مولا کریم جن کے گھر میں جوان بیٹیاں ہیں جوان بیٹے ہیں شادی کے مسائل ہیں اور مال کے مسائل ہیں مولا کریم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم مرتبہ صدقہ کے تمام کے لیے بہترین اسباب پیدا فرما، مولا کریم تمام پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما، محترم جناب شہزاد ہرونی صاحب کی والدہ محترم کو صحت و تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما، مولا کریم ان پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما، جتنے بھی حاضرین ہیں مولا کریم جو بھی نیک تمنائیں حاجات لے کر آئے ہیں تمام کی تمنا و حاجات کو پورا فرما، مولا کریم سب کا بیڑا پار فرما، ہم سب کو نیکی کرنے اور دوسروں کو نیکی کا حکم دینے کی توفیق عطا فرما، گناہ سے بچنے اور دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا فرما، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم مرتبہ صدقہ سے مولا کریم ہمیں اچھائی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرما، برائی کے کاموں سے رکنے اور دوسروں کو روکنے کی توفیق عطا فرما، جھوٹ غیبت تکبر بغض کینہ سے ہم سب کی حفاظت فرما، ہمیشہ سچ بولنے کی توفیق عطا فرما، مالک مولا جتنے بھی حاضرین ہیں سب پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما، بار دیگر التجا کرتے ہیں مولا کریم بالخصوص مولا کریم جناب طارق صاحب کو اور ان کے برادران کو مولا کریم تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما اور ان کو ہر طرح کی بری نگاہوں سے محفوظ فرما، مولا کریم ان پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما، ان بھائیوں کو اسی طرح آپس میں اتفاق و محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرما، ان کے گھر پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما، مولا کریم ان کے گھر میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، ہر طرح کی بری آفات سے محفوظ فرما، مولا کریم پریشانیاں دور فرما آسانیاں پیدا فرما، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم مرتبہ صدقہ سے یا الہی بار دیگر التجا کرتے ہیں کہ اس جوڑے کو تا دم قیامت شاد و آباد فرما، مولا کریم ان کو خوشی نصیب فرما اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم مرتبہ صدقہ سے جو خاندان آپس میں ملے ہیں اسی طرح محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما، مولا کریم ہم سب کا بیڑا پار فرما، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع القرم مولاي صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، تو دیواں والا داتا ہے اسی منگل لے سوالی صدقہ تینو محبوب تیرے دا اج نہ جائے کو خالی، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحاب اجمعین برحمتہ